हज़रात गिरामी क़द्र तसव्वुफ़ की महफ़िल है और तसव्वुफ़ की जो मनाजिल है उनकी पहली मंजिल तज़किये नफ्स है। और अगर तज़किये नफ्स पर काम नहीं हुआ तो तसव्वुफ़ की छत तो बहुत दूर की बात है, कोई पहला ज़िना भी पार नहीं कर सका। और रब्बे ज़ुल जलाल ने रसूल आज़म अलैहिस्सलातु व तस्लीम को इसी मकसद के तहत इस दार फ़ानी में भेजा है। रब्बे ज़ुल जलाल कुरान मजीद फुरक़ान हमीद में इरशाद फरमाता है, वमा उबर्रिउ नफ्सी इन्नन नफ्स लअम्मारतुम बिस्सू, फरमाया और मैं अपने नफ्स को बेकसूर नहीं बताता, बेशक नफ्स तो बुराई का बड़ा हुक्म देने वाला है। अब आप देखें रब्बे ज़ुल जलाल ने कुरान मजीद फुरक़ान हमीद में एक जगह पर इरशाद फरमाया, इन्ना शैतान लिल इंसानि अदुव्वुम मुबीन, कि बेशक शैतान इंसान का खुला हुआ दुश्मन है। और हर चीज के दो पहलू होते हैं, हर आईने के दो रुख होते हैं। तो जब रब्बे ज़ुल जलाल फरमा रहा है कि शैतान इंसान का खुला हुआ दुश्मन है, इसका मतलब कोई ऐसा दुश्मन भी है जो छुपा हुआ है। और फिर नफ्स उसी दुश्मन का नाम है जिसके बारे में रब्बे ज़ुल जलाल ने फरमाया कि बेशक नफ्स तो जो है वो बड़ा बुराई का हुक्म देने वाला है, और बल्कि शैतान से बड़ा दुश्मन नफ्स है। क्यों है? क्योंकि शैतान इंसान के बाहर होता है और बाहर से इंसान को वरगलाता है, और बाहर से वरगला करके फिर वो अपनी जिम्मेदारी पूरी समझता है। और इंसान इस बात पर मजबूर नहीं होता कि वो जो उसने कहा है वो करे। इंसान अपनी अक्ल से फैसला लेने पर कुदरत रखता है, लेकिन नफ्स का मामला यह है कि नफ्स मजबूर करता है कि जो मैं कह रहा हूं वो करो, नहीं करोगे तो तुम्हें तकलीफ पहुंचेगी। और ये नफ्स शैतान का वो नुमाइंदा है जो हमारे अंदर हमारी रगों के साथ दौड़ता है, और यही वो शैतान का नुमाइंदा है जिसके बारे में रसूल आज़म ने फरमाया था कि शैतान तुम्हारी रगों के अंदर, तुम्हारे जिस्म के अंदर, रगों के अंदर वैसे दौड़ता है जैसे कि खून दौड़ता है। ये वही नुमाइंदा है, और शैतान का सारा काम यही करता है। जिस तरीके से होते हैं ना अपने आस्तीन के सांप जिन्हें कहते हैं, यह हम नफ्स जो है इंसानों का आस्तीन का सांप है, रहता साथ में है, खाता वो है जो हम खिलाते हैं, हमारा ही खाना खाता है, हमारे ही साथ रहता है, हमारे साथ जिंदगी गुजारता है, लेकिन दुश्मनी हमसे ही कर रहा होता है। तो ये नफ्स जो है ये ज्यादा बदतरीन दुश्मन है शैतान के मुकाबले में। अच्छा, शैतान का मामला ये होता है वो आपको बुराई की तरफ उकसाता है, और नफ्स इससे 4 कदम आगे चलता है। नफ्स बुराई की तरफ नहीं उकसाता, वो आपको नेकी की दावत दे के बुराई करवा देता है। हुजूर शेख अब्दुल कादिर जिलानी हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जो है नफ्स के 4 हमलों का तज़किरा किया, और आपकी तालीमात में से ये 4 हमले बड़े मशहूर हैं। उन 4 हमलों के बारे में मैं आपको बताता हूँ, इंशाअल्लाह आपको एहसास होगा कि हम किस जगह पर खड़े हुए हैं। हुजूर गौसे आज़म ने फरमाया कि सबसे पहले जो नफ्स हमला करता है वो ये हमला होता है कि वो आपके दिल को मुतमईन कर देता है। किस बात पर मुतमईन? आपको इस बात का एहसास दिला देता है कि साहब जो मैं कर रहा हूं वो ज्यादा बड़ी चीज नहीं है। मिसाल के तौर पर आज हमारे माशरे के अंदर क्या होता है, एक बंदा नमाजी है, नेक है, परहेजगार है, अच्छी बात है, फिर कभी कभार वो एक छोटा गुनाह कर लेता है, कभी कभार एक छोटा झूठ बोल देता है। होना तो ये चाहिए था कि जब छोटा झूठ बोले तो उसे एहसास होना चाहिए था कि यार मैंने झूठ बोल के बड़ा गुनाह किया, लेकिन नफ्स क्या करता है, पीछे से सपोर्ट करता है और कहता है कि नहीं कोई बात नहीं, हमेशा तो सच बोलता है ना, आज ही तो झूठ बोला, क्या परेशानी। सही बात है। वो 5 वक्त का नमाजी है, वो ये नहीं कह रहा, नफ्स उसको ये नहीं कहता नमाज मत पढ़ो, कहता नमाज पढ़ो। फिर क्या होता है, कभी किसी वजह से नमाज छूट गई, तो जब छूट गई और उसने इरादा किया भाई कज़ा कर लेता हूँ, चलो दोहरा लेता हूँ, पढ़ लेता हूँ, अपनी नमाज जो मैंने नहीं पढ़ी वो पढ़ लेता हूँ, तो नफ्स पीछे से कहता है दिन भर तो पढ़ता है ना, एक मरतबा नहीं पढ़ी तो क्या परेशानी, रोज तो पढ़ता ही है तू। बिलाखिर वो दिल को मुतमईन कर देता है कि साहब जो तू कर रहा है उसमें कोई परेशानी नहीं है, दुनिया ही कर रही है। हराम का मौका आया खाने का तो वो बेफिक्र होकर उसको खाने देता है। उसके दिल में ये डालता है कि यार रोज तो हलाल ही खाता है ना, आज किसी सट्टे वाले के यहाँ से दावत आ गई तो क्या परेशानी है, सारी दुनिया जाएगी तो अकेला थोड़ा ना जाएगा, तेरा फला रिश्तेदार जाएगा, देखो वो इमाम साहब मस्जिद के, वो तो इमाम है मस्जिद के, वो भी तो जाएंगे, तो तू नहीं जा सकता, तू भी चला जा। इस तरह करके दिल को मुतमईन कर देता है और इंसान इसी में उलझ कर रह जाता है, और उसे एहसास ही नहीं होता कि कब वो शैतान के दाव में फंस गया, नफ्स के चक्कर में आ गया। हुजूर गौसे आजम के साथ क्या हुआ, यही हुआ। हुजूर गौसे आजम जो है तशरीफ फरमा है,
اچانک ایک روشنی ظاہر ہوئی. کس طریقے سے؟ ویسے ہی جیسے حضرت موسیٰ کے لیے درخت سے آواز آئی تھی، ویسے ہی حضور غوث اعظم کے لیے آواز آئی روشنی سے. کہا اے عبد القادر، میں تیرا خدا بول رہا ہوں. حضور غوث اعظم نے کہا اچھا بتاؤ کیا کہنا چاہتے ہو؟ کہا عبد القادر تو بڑا نیک بندہ ہے، بڑا برگزیدہ بندہ، تو نے اتنی عبادت کر لی، اتنی عبادت کر لی کہ اب تجھے عبادت کی ضرورت ہی نہیں. اب دیکھو کیا کیا یہاں پر، اطمینان دیا دل کو کہ مطمئن ہو جا، کوئی پریشانی نہیں، تو نے بہت عبادت کر لی، اب تجھے عبادت کی ضرورت نہیں. حضور غوث اعظم وہیں اس چال کو سمجھ گئے اور فرمایا میرے دل میں آیا کہ اگر عبادت معاف ہوتی تو سب سے پہلے رسول اعظم پر ہوتی. جب مصطفیٰ جان رحمت پر معاف نہیں ہوئی تو میں تو غلام ہوں، مجھ پر کیسے معاف ہو سکتی؟ فوراً حضور غوث اعظم نے فرمایا کہ یہ ممکن ہی نہیں کہ میری عبادت معاف ہو جائے. جب اللہ کے نبی پر عبادت معاف نہیں تو مجھ پر معاف کیسے ہو سکتی ہے؟ تو پھر اب اگلا داؤ اس نے کھیلا، پھر اطمینان دیا کہ عبد القادر تجھے آج تیرے علم نے بچا لیا. پھر اس کو داؤ دیا کہ آج تجھے تیرے علم نے بچا لیا. مطلب یہ بتانا چاہتا ہے کہ تو بہت بڑا عالم ہے، یہ احساس دلانا چاہتا ہے تو بہت بڑا عالم ہے، اپنے آپ کو عالم سمجھ. حضور غوث اعظم نے فرمایا لا حول ولا قوت الا باللہ، اے شیطان بھاگ جائے یہاں سے، میں سمجھ گیا تو مجھے اسی داؤ میں الجھانا چاہتا ہے جس میں ابلیس کو الجھایا تھا. جس میں ابلیس الجھا تھا اسی میں مجھے بھی الجھانا چاہتا ہے، جس میں خود تو الجھ گیا تھا تو بھی تو اسی بات پر الجھاتا انا خیر من، کہ میں جو ہے اس سے بہتر ہوں، کیونکہ مجھ کو جو ہے تو نے آگ سے پیدا کیا اور اس کو جو ہے مٹی سے پیدا کیا، تو اسی چیز میں تو مجھے بھی الجھانا چاہتا ہے. علم کی وجہ سے نہیں، میں اب رب کے فضل کی وجہ سے بچ گیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو نفس کا پہلا داؤ جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے نفس کو مطمئن، دل کو مطمئن کر دینا، اطمینان دے دینا. دوسرا داؤ شیطان کا ہوتا ہے نیکی میں خود پسند بنا لینا. مطلب کیا ہوتا ہے؟ نیکی میں خود پسند ہونے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ شیطان آپ کو یہ احساس دلاتا ہے کہ تو نیک ہے اور جتنے بیٹھے ہیں یہ سب مکار ہیں، تو بڑا نیک ہے، تو بڑا عبادت گزار ہے. پھر انسان اپنے علاوہ سب کو حقیر سمجھ رہا ہوتا ہے. صاحب جو ہے میں عبادت گزار ہوں، وہ روزہ نہیں رکھتا، یہ نماز نہیں پڑھتا، وہ نیکی نہیں کرتا، وہ جھوٹ بولتا ہے، وہ صرف دوسروں کی برائیاں ڈھونڈنا شروع کرتا ہے، اپنی خرابیوں کو نظر انداز کرتے ہوئے صرف دوسروں میں کمیاں نکالے گا، خود پسند بنا دے گا شیطان. بغداد کے اندر جو ہے ایک اللہ کے ولی، بہت بڑے شیخ اپنی خانقاہ چلایا کرتے، پیشانی پر جو ہے سجدوں کے نشان تھے، عبادت گزار تھے، جس راستے سے گزرتے لوگ بڑی عزت و اہمیت کے ساتھ دیکھتے. بڑے شیخ تھے، لوگ دست بوسی کرتے، قدم بوسی کرتے، جس راستے سے گزرتے لوگ ادب احترام کے ساتھ ہاتھ باندھ کر کھڑے ہو جاتے. نام عبد الرحمن تھا، بڑی محبت کرتے لوگ ان کی، بڑی عزت کرتے. ایک دن جو ہے رات کے پچھلے پہر اٹھے تو دل میں خیال آیا عبد الرحمن تو کتنا عبادت گزار ہے، ساری دنیا خواب غفلت میں سو رہی ہے اور تو اٹھ کر کے اللہ کی عبادت کر رہا ہے، کتنا نیک ہے. اچھا شیطان کا یہ وارث طریقے سے ہوتا ہے کہ آپ کو ایسا لگے گا میں تو شکر ادا کر رہا ہوں رب کا، میں تو شکر گزار بن رہا ہوں رب کا کہ مولا کتنا تیرا شکریہ کہ تو نے مجھے عبادت گزار بنایا کہ رات کے پچھلے پہر میں اٹھ رہا ہوں. لیکن وہاں پر وہ ایک چیز اور ڈال رہا ہوتا ہے، تیرے علاوہ باقی سب سو رہے ہیں، دوسروں کو حقیر بنا رہا ہے. شکر یہ ہوتا ہے کہ اللہ پاک تیرا شکر و احسان کہ تو نے مجھے عبادت گزار بنایا، یہ ٹھیک ہے. اس کے بعد جو اگلا سینٹنس آ رہا ہے کہ باقی سب خواب غفلت میں سوئے، تو اٹھ کر کے عبادت کر رہا تو کتنا نیک ہے، کتنا نیک ہے تو. ایک دن رات عشاء کی نماز کے بعد درس و تدریس کر کے لوگوں کو جو ہے جتنے سالک بیٹھے ہوئے تھے ان کو کچھ وظیفے سکھا کر کے ادب و احترام کی نصیحت کر کے جا کر کے حجرے میں پہنچے ہیں تو 3 پارے قرآن پاک کے کھول کے پڑھ لیے. جب 3 پارے مکمل ہو گئے تو قرآن شریف رکھ کر کے سوچا عبد الرحمن کیا کمال کیا تو نے، آج تو نے عشاء کی نماز پڑھی، اس کے بعد درس بھی دیا، لوگوں کو تعلیم بھی دی. بات تو یہ تھی کہ اگر عشاء کی نماز کے بعد کسی نے ایک مسئلہ بھی سیکھ لیا، سکھا لیا تو پوری رات کی عبادت سے افضل. تو نے تو درس و تدریس بھی کر لی اور اس کے بعد 3 پارے بھی پڑھ لیے، اور تیرا پڑوس کا جوان تو سو رہا ہے، تو نے تو 3 پارے پڑھ لیے، پڑوس کا جوان تو سو رہا ہے، اور پھر تجھے تہجد میں بھی اٹھنا ہے تو کتنا عبادت گزار ہے تو. بس یہ خود پسندی ہے. پھر کیا ہوا؟ پھر ہوا یہ کہ اگلا دن آیا،
अगले दिन जो है वो अपने मुरीदीन को तज़किए नफ्स का दर्स दे रहे थे, लोगों को नफ्स का तज़किया सिखा रहे थे। अचानक दरवाजे पर से एक फटे पुराने कपड़े पहनकर एक फ़कीर नमूदार हुआ, लिबास भी फटा हुआ, गर्द से हटा हुआ, चेहरे पर जख्म है, शायद कई दिनों से ऐसा महसूस होता नहाया भी ना हो। आवाज़ दी, अब्दुर्रहमान। हैरानी के साथ अब्दुर्रहमान ने देखा, भाई कौन आ गया मुझे नाम से पुकारने वाला? लोग तो शेख जी कहा करते हैं, लोग तो हजरत कहा करते हैं, किबला कहते हैं, मोहतरम कहते हैं, अब्दुर्रहमान नाम से कौन पुकार रहा है? दरबान ने भी डंडा उठा लिया, अरे भाई भाग यहाँ से, तू यहाँ क्या करने आ रहा है? कि मुझे अब्दुर्रहमान से काम है। अब लोगों के सामने उसको भगा तो नहीं सकते थे, लिहाजा बुलाया, भाई करीब बुलाओ। फकीर करीब आया, शागिर्द जो बैठे हुए थे सब नाराज हो गए, भाई ये क्या गंदे लिबास में यहाँ चला है? सबके चेहरे पर गुस्से के आसार हैं। अब्दुर्रहमान ने कहा, बाबा क्या परेशानी है? अगर खाना चाहिए तो लंगर खाने चले जाओ, खाना मिल जाएगा। उस फकीर ने जुमला सुना और बुलंद आवाज से कह कहा लगा करके हंसा, खाना? तू मुझे खाना खिलाएगा? तू मुझे खाना खिलाएगा? जा पहले अपने घर की बदबू दूर कर, अपने घर की बदबू दूर कर। शेख ने कहा कि घर की बदबू? यहाँ मेरे घर के अंदर इत्र भी लगाया जाता है, लोबान भी सुलगाया जाता है, मुख्तलिफ किस्म की बखूर जलाई जाती है, हर तरफ खुशबू का माहौल है, पूरा माहौल मुअत्तर है, फजा मुअत्तर है, तू बदबू की बात कर रहा है? कहा मुझे तो बदबू आ रही है। कहा किस चीज की बदबू? कहा गंदे नफ्स की बदबू, गंदे नफ्स की बदबू। फिर करीब जाकर के कान में कहा कि तू चाहे जितना नहा ले धो ले, तेरी सफाई तो साफ हो जाएगी, उस कुत्ते का क्या करेगा जो काला कुत्ता तेरे अंदर बैठा हुआ है? उस कुत्ते का क्या करेगा जो तेरे अंदर बैठा हुआ, वो कीचड़ में लथपथ होकर तेरे अंदर है, उसे कैसे भगाएगा? ये कहकर वो फकीर चला गया। रात हुई, नमाज इशा के बाद दर्स देने के बाद शेख अब्दुर्रहमान आए अपने कमरे के अंदर, आईने के सामने खड़े हुए, चेहरे पर नूर है, आंखों में चमक है, पेशानी पर सजदे के निशान है। अभी अपने आप को देख करके खुश ही हो रहे थे कि अचानक दिल से आवाज आई और उस फकीर की आवाज कानों में गूंजी, उस कुत्ते को कैसे भगाएगा जो तेरे अंदर बैठा? जब सुना ना तो अब्दुर्रहमान के चेहरे के हाव भाव बदल गए, और जब गौर करके अपने अंदर देखा तो वाकई वो कुत्ता नजर आया। जब वो कुत्ता नजर आया तो एहसास हुआ कि अब इस कुत्ते को कैसे भगाऊं। तो फिर क्या किया? रात भर आंखों में आंसू है। ये शर्मिंदगी के आंसू नहीं, ये इस बात के आंसू हैं कि मैं जिंदगी भर उस छल में जीता रहा, उस पर्दे में जीता रहा जिसे मैं अच्छा समझ रहा था कि मैं तो बड़ा मुत्तकी हूं, नेक हूं, मेरे सिवा तो दुनिया में कोई है ही नहीं इतना बड़ा। लेकिन मुझे एहसास हुआ कि मैं तो कुछ था ही नहीं। तो फिर अब्दुर्रहमान ने क्या किया? शेख अब्दुर्रहमान ने अपना जुब्बा उतारा, पगड़ी उतारी, बोरिया पहना और रात को खानका से निकल गए। जब निकले हैं रास्ते में तो बड़ा जोश है अंदर, और दिल में एक बात है कि साहब बहुत बड़ा काम करने जा रहा हूं, आज के बाद मुझे कोई इज्जत से नहीं देखेगा, आज के बाद मुझे कोई इस तरीके से हाथ नहीं चूमेगा, कोई मेरी मोहब्बत से मुझे नहीं देखेगा आज के बाद। वहां से निकले हैं, थोड़ी देर गुजरी, जैसे सूरज नमूदार हुआ, खानका में लोग पहुंचे, पता चला अब्दुर्रहमान, शेख अब्दुर्रहमान गायब। शेख अब्दुर्रहमान आगे बढ़ चुके थे। जैसे जैसे सूरज ऊंचा होता गया और शहर दूर होता गया, रेगिस्तान आए। जब रेगिस्तान आए तो नंगे पैर थे, पैर जलने लगे। नफ्स ने फिर कहा, अब्दुर्रहमान कहाँ जा रहा है? नंगे पैर कहाँ चल पड़ा है? तेरा अच्छा लिबास घर पर है, मखमल का बिस्तर घर पर है, खानका के अंदर तेरे लिए खाने का इंतजाम है। सर्दी का मौसम आएगा, मुरीदीन गर्म पानी करके लाएंगे, गर्मी का मौसम आएगा, मुरीदीन ठंडा पानी करके लाएंगे। तुझे किस चीज की जरूरत है? तो क्यों यहाँ बयाबान में निकल आया? इस रेगिस्तान में क्यों चला आया? अब्दुर्रहमान ने सीने पर हाथ रखा और कहा, तू फिर मुझे वर्गलाना चाहता है? आज मैं तेरी बात नहीं सुनूंगा, अब मैं तेरी बात नहीं सुनने वाला। अब्दुर्रहमान चलते रहे, चलते रहे, फिर आखिर पैर जलने लगे। जब पैर जलने लगे तो एक सायादार दरख्त नजर आया, उसके नीचे साया था। नफ्स ने फिर कहा, चल इतना तो कर, तू तो मखमल के फर्श पर चलने वाला आदमी है, इस रेत पर कब तक चलेगा? ये दहकती हुई रेत तेरे लिए नहीं बनाई, तेरे लिए तो अच्छे अच्छे मखमल की चप्पल है, वहां पहन करके जा, तेरे लिए तो अच्छे अच्छे नालेन है, वो पहन करके जा। अब्दुर्रहमान ने कहा नहीं। कहा तो चल इतना तो कर, इस दरख्त के नीचे साया है, उस साये में चल, उस साये में चल। अब्दुर्रहमान ने कहा नहीं, आज तो ये भी नहीं करूंगा, अब तो इस साये के नीचे भी नहीं जाऊंगा। उसकी मुखालिफत करते हुए आगे बढ़ते रहे। अब तो कपड़े भी फट चुके, हालात भी खस्ता हो गए, भूख से भी परेशान हाल है। बिलाखिर सामने एक शहर नजर आया। दिल ने कहा चल इस शहर में चलता हूं।
عبدالرحمن نے ہمت کی اور شہر کے اندر داخل ہوئے. جب داخل ہوئے تو آج پہلی مرتبہ وہ جو بغداد کا بڑا شیخ تھا وہ ایک دکان کے سامنے ہاتھ بڑھا کر کے کانپتے ہوئے, ہاتھ سے کانپتے ہوئے لبوں سے کہہ رہا ہے مجھے اللہ کے نام پر کچھ کھانے کے لیے دے دو. جب دکاندار نے دیکھا نا کہ صبح صبح فقیر آ گیا ہے اور نہایا ہوا بھی نہیں ہے, دھویا ہوا بھی نہیں ہے, کپڑے بھی گندے ہیں, اس دکاندار نے بھی جھڑک دیا جا بھاگ یہاں سے, صبح صبح کہاں سے چلا آیا. نفس نے کہا دیکھ تجھے کتنی بے عزتی محسوس ہو رہی ہے, تیری کیا عزت تھی, تو راستے سے گزرتا تھا لوگ ہاتھ باندھ کر نگاہیں جھکا کر تیرا استقبال کرتے تھے, یہاں تجھے جھڑکا جا رہا ہے, تو چل واپس بغداد. عبدالرحمن نے کہا نہیں تیری یہی سزا ہے, اب تیری یہی سزا ہے, یہی سننے کے لیے میں یہاں آیا تھا. تھوڑا اور آگے بڑھے, بھوک لگی تھی. کچھ نوجوانوں نے دیکھا دکان کے قریب کھڑے ہوئے, مذاق اڑانے لگے, بابا کہاں سے آیا ہے, ملنگ سا لگ رہا ہے, پتہ نہیں نہایا دھویا کب سے نہیں ہے. انہی میں سے ایک نوجوان نے روٹی کا ٹکڑا اٹھایا اور پھینک کر کے مارا شیخ عبدالرحمن کو. جب مارا تو وہ لکڑی کا وہ جو روٹی کا ٹکڑا تھا وہ زمین پر گر گیا. شیخ عبدالرحمن نے اٹھایا, اسے دھویا, صاف کیا اور کہا اللہ پاک تمہارا بھلا کرے, اور لقمہ اٹھا کر کے جھولی میں ڈال کر کے آگے بڑھ گئے. کچھ بچے پیچھے لگ گئے, شرارتی بچے تھے, انہوں نے پتھر برسائے. جب پتھر برسائے تو ایک پتھر آ کر کے پیشانی پر لگا. شیخ عبدالرحمن کے سر سے خون نکل آیا. جب خون کا فوارہ نکلا نا تو نفس نے پھر کہا دیکھ تجھے لوگ کانٹا چبھنے نہیں دیتے تھے, آج تجھ پر پتھر برسائے جا رہے ہیں. شیخ عبدالرحمن نے کہا نہیں تیری یہی سزا ہے, اب تو میں پتھر کھانے کے لیے ہی آیا ہوں, میں پتھر کھاؤں گا. نفس ملامت کرتا رہا, کہتا رہا کہ چل واپس بغداد. شیخ عبدالرحمن نے نہیں سنا اور بالآخر ایک جا کر کے ایک کھنڈر کے اندر اپنا بسیرا کر لیا, وہیں پر اپنی زندگی گزارنی شروع کی. کچھ دن گزرے, شیطان نے اپنا ایک اور وار کیا اور ایک سوداگر کو بھیج دیا. وہ سوداگر آگے آگے چلتا, پیچھے دو خادم بڑے بڑے تھال لے کر چل رہے تھے. جب وہ پہنچے شیخ عبدالرحمن کے پاس تو شیخ عبدالرحمن سے کہا کہ آپ کپڑے تو آپ کے پھٹے ہوئے ہیں لیکن چہرے پر جو نور دکھ رہا ہے اس سے محسوس ہوتا ہے کہ آپ معمولی آدمی نہیں ہیں. سوداگر نے کہا میں کچھ دینا چاہتا ہوں, لیکن شیخ عبدالرحمن کی آنکھیں بند تھیں, وہ اللہ کا ذکر کر رہے تھے, اللہ کو یاد کر رہے تھے. بالآخر شیخ عبدالرحمن نے آنکھیں کھولی اس کی آواز سن کر کے. سوداگر نے جو ہے 2 تھال پیش کر دیے, ایک میں کھانا تھا, طرح طرح کے انواع اقسام کے کھانے تھے, ایک میں جو ہے مال رکھا ہوا تھا, سونے کی اشرفیاں اور یہ ساری چیزیں تھیں. سوداگر نے کہا یہ تمام چیزیں آپ کی, یہ مال آپ کا, یہ کھانا آپ کا, اور یہ آج نہیں, آپ جب تک باحیات رہیں گے میں آپ کو پہنچاتا رہوں گا. اس پیسے سے آپ خانقاہ بنائیے, لوگوں کو تعلیم دیجیے, تربیت کیجیے. شیطان نے وار کیا اور کہا عبدالرحمن کتنا اچھا موقع ہے, تو اسی کے لیے تو بنا ہے, چلیے پیسہ لے لے, اور یہ پیسہ لے کے اپنی زندگی بھی بہتر بنا, اور اس پیسے کو اپنے اوپر خرچ مت کرنا, اس پیسے کو لوگوں کی اچھائی میں خرچ کرنا, لوگوں کی بھلائی میں خرچ کرنا. شیخ عبدالرحمن نے تھال اٹھا کر کے پھینکا دور, مٹی اٹھا کر کے کھانے پر ڈالی اور کہا لے جاؤ اسے میرے سامنے سے. سوداگر نے کہا بابا پر یہ تو آپ کے لیے تھا. کہا مجھے نہیں چاہیے, تم پھر سے مجھے دنیا میں گرفتار کرنے کے لیے آئے ہو, میں دنیا سے دور بھاگ کر آیا تو تم پھر سے دنیا کے قریب لینے کے لیے آئے ہو, مجھے نہیں چاہیے ساری چیزیں. سوداگر اٹھ کر کے چلا گیا. شیخ عبدالرحمن وہاں سے ایسے بھاگے جیسے شیر دیکھ لیا ہو, اور بھاگ کر کے ایک جنگل کے اندر, بیابان کے اندر کٹیا بنا لی. سالوں گزر گئے, اب تو جو ہے جسم پر گوشت بھی باقی نہیں رہا, لیکن آنکھوں میں وہ نور ہے کہ اب حالات یہ ہیں کہ اب جانور پاس آ کر کے بیٹھ جاتے ہیں اور گھنٹوں گھنٹوں اس بیابان کے اندر, جنگل کے اندر شیخ عبدالرحمن کی باتیں سنتے رہتے ہیں, ان کا تذکرہ سنتے رہتے ہیں. وہ ذکر کرتے ہیں تو کانوں سے اپنا ذکر سنتے رہتے ہیں. بڑی شان کے ساتھ شیخ عبدالرحمن اللہ کے ذکر میں مصروف ہیں. اور بالآخر شیخ عبدالرحمن کو احساس ہوا کہ میں کس منزل پر اب پہنچا ہوں, اور ایک کتا وہاں پر آیا. اس کتے نے آ کر کے شیخ عبدالرحمن کے پاس ایک سوکھی روٹی کا ٹکڑا ہے جو شاید کہیں سے حاصل ہو گئی ہوگی, اس روٹی کے ٹکڑے کو کھانے کا ارادہ ہی کیا تھا کہ کتا آ گیا. جب کتا آیا نا تو شیخ عبدالرحمن نے اس کو بھوکا دیکھا تو روٹی کا ٹکڑا اس کے سامنے ڈال دیا, اس کتے نے کھا لیا. کتے نے پھر اور مانگا, شیخ عبدالرحمن نے پھر اور دیا. کتے نے پھر مانگا, شیخ عبدالرحمن نے پھر دیا. بالآخر جتنی روٹی تھی سب ختم ہو گئی. اب شیخ عبدالرحمن بھوکے ہیں, لیکن کتا اطمینان کے ساتھ آ کر کے شیخ عبدالرحمن کے قدموں میں بیٹھ گیا. شیخ عبدالرحمن نے کتے کو دیکھا, اتنے اطمینان سے بیٹھا ہوا تھا. ذہن میں بات آئی اور اپنے شیطان کو یوں ہاتھ لگا کر کہا اپنے نفس کو, اے نفس یہ کتا تجھ سے اچھا ہے,
یہ کتا تجھ سے اچھا ہے، اس کو میں نے ایک بار کھانا کھلایا تو اپنے مالک سے کتنی وفاداری کر رہا ہے، تجھے کتنے مرغے مسلم کھلائے، تجھے کتنا انواع و اقسام کا کھانا کھلایا، تجھے کتنے نظارے کروائے، تجھے کتنا سکون دیا، تجھے کتنا اطمینان دیا، لیکن بدلے میں تو نے مجھے کیا دیا؟ تو نے مجھے صرف اور صرف اپنے رب سے دور کیا، تو نے مجھے میرے خدا سے دور کیا، تو کسی کام کا نہیں، تو نے ہمیشہ مجھے نقصان پہنچایا، تجھ سے اچھا تو یہ کتا ہے۔ لیکن اس دن آواز اندر سے نہیں آئی، گویا کہ وہ نفس جو تھا وہ خاموش ہو چکا تھا۔ اب وہ سمجھ چکا تھا کہ عبد الرحمن اب اپنی بات مانے گا، اب رب کی بات مانے گا، اب میری بات نہیں مانے گا، لہٰذا اب نفس جو ہے خاموش ہو چکا تھا۔ بالآخر ایک قافلہ وہاں سے گزرا، اس قافلے میں بغداد کے کچھ لوگ بھی تھے، انہوں نے شیخ عبد الرحمن کو پہچان لیا۔ جب پہچانا تو بڑی منتیں کی واپس جانے کے لیے، لیکن شیخ عبد الرحمن نے کہا اب نہیں جاؤں گا، میرا وقت پورا ہو چکا۔ بالآخر شیخ عبد الرحمن کی روح دنیا سے رخصت ہوئی۔ جاتے جاتے انہوں نے ایک نصیحت کی اپنے ایک مرید کو جس نے انہیں پہچانا تھا، بوڑھا سا بزرگ تھا جو آ کر کے اسے پہچان لیا تھا۔ شیخ عبد الرحمن نے کہا آخری نصیحت کر کے تجھے جاتا ہوں، من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، کہ جس نے اپنے نفس کو پہچان لیا اس نے اپنے رب کو پہچان لیا۔ اور میں نے آج اس مقام پر اپنے نفس کو پہچانا ہے، اس لیے یاد رکھ میں نے اپنے رب کو پہچان لیا۔ اور یہ کہہ کر کے کلمہ پڑھا اور دنیا سے رخصت ہو گئے۔ گفا کے اندر ایک خوشبو پھیل گئی، لوگوں نے کہا بڑا اللہ کا ولی تھا، مزار بنا دیا، ساری چیزیں ہو گئی۔ لیکن یہاں پر ایک بات جو سمجھنے والی تھی وہ یہ تھی کہ انسان کو خود پسندی کہاں تک لے کر جا سکتی ہے۔ آپ سوچیں نیکی کا کس طرح چولا پہنایا ہوا تھا، بظاہر وہ تو اللہ کا ولی محسوس ہوتا تھا، نیک بندہ محسوس ہوتا تھا، لیکن جب اس نے اپنے اندر جھانکا تو اس کے اندر وہ گندا کتا کیچڑ میں لت پت موجود تھا۔ شیطان کا تیسرا وار دل کو سخت کر دینا، دل کو سخت کر دیتا ہے۔ کس طور پر کر دیتا ہے؟ دل کو سخت اس طور پر کر دیتا ہے کہ وہ انسان کو برائی نہیں لگتی، اس کو افسوس ہی نہیں ہوتا اپنی برائی پر، وہ اڑ جاتا ہے اپنی غلطیوں پر، اسے یہ لگتا ہے کہ یار سب تو کر رہے ہیں تو میں کر رہا ہوں تو کیا پریشانی اس کے اندر، وہ اپنی بات پر اڑ جاتا ہے۔ پھر وہ دنیا سے کہتا ہے صاحب میرا دامن گندا ہے تو کیا ہوا، میں دنیا دکھائی تو نیک نہیں ہوں، میں تو اندر سے بھی گندا ہوں باہر سے بھی گندا ہوں۔ پھر وہ اپنے گناہوں پر اڑ جاتا ہے، وہیں پر اٹک جاتا ہے اور دنیا سے کہتا ہے صاحب کوئی پریشانی نہیں، دنیا ایسے ہی چلتی ہے۔ وہ اپنے جھوٹ کو ہنر سمجھ لیتا ہے، دنیا کہتی ہے جھوٹ مت بولو، نیک لوگ کہتے ہیں جھوٹ مت بولو، وہ کہتا ہے کیا پریشانی ہے، جھوٹ کے بغیر کاروبار ہو سکتا ہے بتاؤ، وہ کہتا ہے جھوٹ کے بغیر کاروبار ہو سکتا ہے، جھوٹ کے بغیر زندگی گزر سکتی ہے۔ وہ جھوٹ کو اچھا سمجھنے لگتا ہے، دل کو سخت بنا دیتا ہے، دل شرمندہ نہیں ہوتا۔ چوتھا وار اور سب سے خطرناک وار، چوتھا وار انسان کو یہ احساس دلا دیتا ہے نفس کہ تیری نافرمانی فطرت کی وجہ سے ہے، اور یہ وہ جگہ ہوتی ہے جہاں پر انسان اپنے گناہوں کے لیے بھی معاذ اللہ رب کو ذمہ دار سمجھ لیتا ہے۔ نیند اس کی نہیں کھل رہی، جاگ وہ نہیں رہا، اس نے ارادہ ہی نہیں کیا فجر پڑھنے کا، لیکن کیا احساس دلایا صاحب اگر اللہ چاہتا تو میں پڑھ لیتا۔ اس نے اپنے گناہ کا ذمہ دار بھی اللہ کو ٹھہرا دیا، وہ ہر جگہ اللہ کو ٹھہرا رہا ہوتا ہے۔ صاحب اگر اللہ چاہتا تو ایسا موقع ہی نہیں لاتا کہ مجھے جھوٹ بولنا پڑتا، تو میں جھوٹ سے بچ جاتا۔ اگر اللہ چاہتا تو مجھے حلال کمائی کے ذریعے دے دیتا، میں حرام کماتا ہی نہیں۔ وہ ہر جگہ رب ذوالجلال کو شامل کر دیتا، اور یہ سب سے خطرناک جگہ ہے۔ اور اس جگہ کے بعد اس کے پاس صرف ایک آپشن بچتا ہے، یا تو واپس لوٹ آئے، اور اگر لوٹ کے نہیں آیا تو پھر وہ اس مایوسی کے اندر اس طرح ڈوب جاتا ہے کہ اسے موقع ہی نہیں ملتا، موقع ہی نہیں ملتا، وہ سوائے جہنم کے اور کہیں نہیں جا سکتا۔ کیونکہ آپ سوچو نا یار، اپنے گناہ کا ذمہ دار اللہ کو ٹھہرا رہا ہے، قسم اللہ نے نہیں توفیق دی مجھے، توفیق مانگی کہاں؟ توفیق مانگتا تو رب دیتا نا، توفیق مانگی ہی نہیں، جھوٹ بولتا رہا اور کہتا رہا کہ صاحب اللہ اگر چاہتا تو مجھے جھوٹ بولنے کا موقع ہی نہیں دیتا، حرام کھاتا رہا اور کہتا رہا کہ اللہ اگر مجھے موقع دیتا حلال کمانے کا تو میں حرام کھاتا ہی نہیں۔ وہ اسی طریقے سے اپنی عادت بنا لیتا ہے، اور یہ سب سے خطرناک جگہ ہے۔ اب بات یہ ہے کہ یہ چاروں وار سے بچنا کیسے؟ اچھا میں نے جو بات کہی اس بزرگ کے حوالے سے کہ یہ نفس جو ہے نا، انسان جب تک زندہ رہے گا یہ نفس مرے گا نہیں، نفس مرتا نہیں ہے۔ کوئی کہے صاحب میں نفس کو مار سکتا ہوں، کوئی نہیں مار سکتا۔ ہاں ایک چیز کر سکتے ہیں، آپ نفس کو پہچان لو۔ مثال کے طور پر آپ کو پتا لگ گیا کہ جس محفل میں میں رہتا ہوں وہاں میرا دشمن فلاں شخص ہے، تو اب آپ کیا کرو گے؟ اس سے احتیاط برتو گے، اس سے بچنے کی کوشش کرو گے، صاحب یہ میرا دشمن ہے، مجھے اس سے بچ کر رہنا ہے۔ تو اسی وجہ سے بزرگان دین نے فرمایا کہ اپنے نفس کو پہچان لو۔ اچھا ہر ایک کا نفس بھی الگ الگ ہے،
سب کا نفس ایک جیسا نہیں ہوتا. عالم کا نفس الگ ہے, وہ ہمیں یہ احساس دلاتا ہے تم سے بڑا عالم کون ہے شہر کے اندر. وہ یہ جملے لوگوں سے بلوا رہا ہوتا ہے, کبھی اس کے منہ سے کبھی اس کے منہ سے, تم سے بڑا عالم کوئی نہیں ہے شہر کے اندر. وہ ہمیں ایسے دلاتا ہے. اور جو عوام ہوتی ہے ان کو اپنے اعتبار سے ورگ لاتا ہے, فقیہ کو اپنے اعتبار سے, مفتی کو اپنے اعتبار سے, پیر کو اپنے اعتبار سے. پیر کو بھی احساس دلاتا ہے تم سے زیادہ مرید کس کے ہیں یہاں پر. اور عام انسان ہو تو مثال کے طور پر ہمارے عید محمد صاحب ہوتے, ان سے کیا کہتا ہوگا, تو اس سے اچھی رضائی کوئی نہیں بناتا یہاں پر, تو سب سے اچھا رضائی بنانے والا. نعت خان سے کہے گا تم سے اچھی نعت کوئی نہیں پڑتا یہاں پر. مقرر سے کہے گا تم سے اچھا خطیب کوئی ہے ہی نہیں اسٹیج کے اوپر. وہ ہر طریقے سے ہر انسان کو الگ الگ ورگ لاتا ہے. تو ہمیں کیا کرنا ہے, ہمیں اس کے وار کو سمجھنا ہوگا. جب اس کے وار کو سمجھیں گے تو پھر اس کے وار سے بچ جائیں گے. کیا ہوگا, پہلا وار جب وہ کرے کہ تم کو مطمئن کرنے کی کوشش کرے کہ سب کر تو رہے تھوڑا تھوڑا, تم بھی کر لو, کیا پریشانی ہے, تو کیا کرنا ہے, اس وقت ہمیں ہر دن اس سے بچنے کا طریقہ یہ ہے کہ ہمیں کوشش یہ کرنی کہ جو وہ کہے اس کے خلاف کرو. اور اس زمانے کے اندر جنگل میں جانا مناسب نہیں ہے. اس زمانے کے اندر طریقہ یہ ہے کہ نفس کے خلاف چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاؤ. مثال کے طور پر نفس کہہ رہا ہے ٹھنڈا پانی پیو, اس وقت آپ کو یہ کرنا ہے نہیں میں ٹھنڈا پانی نہیں پیوں گا, میں سادہ پانی پیوں گا. نفس آپ سے کہے گا کہ چل ایسا کر, ابھی اذان ہوئی ہے تھوڑی دیر بیٹھ جا, پھر چلا جانا اٹھ کر کے. آپ کو اسی وقت دل میں لانا ہے کہ یہ نفس مجھے بھڑکا رہا ہے, مجھے اٹھ کے اب بھی ہی جانا ہے. اور اگر اس وقت نہیں اٹھے تو یقین جانا نماز ہو جائے گی, تم نہیں اٹھنے والے, تم نہیں اٹھنے والے. اس لیے تمہیں چھوٹے چھوٹے قدم اٹھانے, یہ چھوٹے چھوٹے قدم نفس کو ہرا سکتے ہیں. ہر چھوٹی بات پر قدم اٹھانا ہے, ہر چھوٹی چھوٹی چیزوں پر. نفس تم سے کہے گا کہ صاحب جو ہے وہ جا رہی ہے نا اس خاتون کو دیکھ لے ایک بار, دیکھنے میں کوئی پریشانی نہیں, ایک بار دیکھ لے. آپ کو کہنا میں نہیں دیکھوں گا, بھلے ہی میری رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو, میں نہیں دیکھوں گا, اب نہیں دیکھنا. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں آپ کو نفس کے اٹھانی ہے. اور اگر آپ نے یہ کر لیا تو پھر وہ آپ سے دور ہو جائے گا. اور ہر دن ایک مرتبہ اپنے آپ سے ضرور یہ پوچھنا ہے کہ آج میں نے اپنے نفس کے خلاف کون کون سے کام کیے. حضرت عمر فاروق اعظم کی بارگاہ میں حضرت سلمان فارسی پہنچے. جب پہنچے نا تو حضرت عمر 22 لاکھ مربع میل کا مالک, آپ سوچیں اللہ کے رسول کا دوسرا خلیفہ, اتنی شان والا. حضرت سلمان فارسی پہنچے نا تو حضرت سلمان فارسی سے حضرت عمر فاروق اعظم نے فرمایا, اے سلمان تو میرا یار ہے یار, بتا تو صحیح, ساری دنیا تو میری تعریفیں ہی کرتی رہتی ہے کہ عمر تمہارے دور میں جو ہے امن و شانتی ہو گئی, اتنا جو ہے امن ہو گیا کہ ایک دریا سے جو ہے شیر بھی پانی پیتا ہے, وہیں پر بھیڑیں بھی پانی پیتی ہے, اور شیر کی ہمت نہیں کہ بھیڑوں پر حملہ کر دے. بہت زیادہ امن ہو گیا ہے, بہت زیادہ مال کی فراوانی ہو گئی ہے, سب تعریفیں کرتے ہیں. سلمان تو میرا یار ہے, تو بتا حقیقت کیا ہے, تو بتا حقیقت کیا ہے. حضرت سلمان فارسی نے کہا عمر سچی بات ہے بتا دوں. کہاں بتاؤ. کہا میں نے سنا ہے کہ جب تمہارا کھانا آتا ہے تو کھانے میں کھانے کی سبزی کے ساتھ ساتھ چٹنی بھی آتی ہے, 2 طرح کا سالن پیش ہوتا ہے. عمر ایک بات کا جواب دو, تم 22 لاکھ مربع میل کے مالک ہو, خلیفہ ہو, کیا تم کو یقین ہے کہ تمہاری خلافت کے اندر ہر آدمی نے کھانا کھایا ہوگا, ہر آدمی نے زندگی گزارنے لائق اس کو کھانا مل گیا ہوگا؟ حضرت عمر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. کہا نہیں مجھے نہیں پتا, پوری دنیا کے اندر مجھے کیسے خبر ہوگی کہ ہر آدمی کھانا کھایا کہ نہیں کھایا. تو کہا پھر عمر تو 2 سبزیاں کیسے کھا سکتے ہو, ایک وقت میں 2 سبزیاں کیسے کھا سکتے ہو؟ ناجائز نہیں ہے 2 سبزی کھانا, لیکن یہ تقوی کا معیار ہے, یہ ولایت کا معیار ہے. اور صحابہ سے بڑا ولی تو کوئی ہو ہی نہیں سکتا, اور عمر سے بڑا ولی. فرمایا عمر کتنا بڑا ولی ہے, حدیث پاک کے اندر ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم نے فرمایا کہ اس دنیا میں جو ہے سب سے بڑا نیک آدمی عمر ہے, سب سے نیک آدمی عمر ہے. پھر اما عائشہ سے یہ روایت ہے, حضرت اما عائشہ نے پوچھا کہ سب سے نیک آدمی دنیا میں کون ہے, حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم سے پوچھا تو حضور نے فرمایا کہ سب سے, مفہوم عرض کر رہا ہوں کہ سب سے نیک آدمی, سب سے نیکوکار آدمی عمر ہے. حضرت اما عائشہ کے دل میں تھا کہ بات تو میرے والد کی ہوگی, ابو بکر کی ہوگی, لیکن بات تو عمر کی آ گئی. تو اما عائشہ نے پھر پوچھا کہ اچھا حضور سب سے نیک آدمی عمر ہے. حضور سمجھ گئے کہ عائشہ کیا جاننا چاہتی ہے, وہ تو غیب دان نبی ہے نا, اور کوئی غیب کیا تم سے نہیں آؤں بلا, جب نہ خدائی چھپا تم پہ کروڑوں درود. حضرت رسول اعظم نے سمجھ لیا کہ عائشہ کیا چاہتی ہے. اما عائشہ سے فرمایا کہ عائشہ جتنے آسمان میں ستارے ہیں نا, جتنے زمین پر درخت ہیں, سب سے زیادہ نیکیاں جو ہے میرے عمر کی ہے, ان سب کے برابر. اور عمر ابو بکر کی نیکیوں میں سے ایک نیکی کا نام ہے. عمر ساری دنیا کا سب سے بڑا نیک آدمی, لیکن ابو بکر کی نیکیوں میں سے ایک نیکی کا نام عمر ہے. یہ عمر ہیں. کہا تم 2 سبزیاں کیسے کھا سکتے ہو؟ حضرت عمر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. کہا آج کے بعد سے 2 سبزیاں نہیں کھاؤں گا,
2 सब्जियां नहीं खाऊंगा, कोशिश करूंगा सिरके पर इक्तिफा कर लूं, सिरके पर ही कनात कर लूं, सब्जी भी ना खाऊं। ये मामला है, ये है शान, ये तरीका होता है। तो पहला तरीका ये है कि नफ्स के खिलाफ करना, जो भी हो नफ्स के खिलाफ करना। दूसरा मामला, जब वो नेकी की खुद पसंदी डाले ना आपके अंदर, तो आपको ये करना है कि आपको ये देखना है कि मेरी नेकी से मेरे अंदर गुरूर तो नहीं आ रहा। हुज़ूर गौसे आज़म ने फरमाया कि नेकी वो नेकी नहीं है, उसको नेकी नहीं कहते जो तुम्हारे अंदर तकब्बुर पैदा करे, बल्कि असल में वो नेकी है जो तुम्हारे अंदर आजिज़ी पैदा करे। अगर तुम्हारी नेकी से तुम्हारे अंदर इज्ज़ नहीं आ रहा कि साहब जो है मैंने नमाज पढ़ी है तो अल्लाह के लिए पढ़ी, बंदों के लिए थोड़ा ना पढ़ी है, लोग क्या कहेंगे मुझे उससे फर्क नहीं पड़ता, मैंने अल्लाह के लिए नमाज पढ़ी है। तो आपके अंदर कहीं तकब्बुर तो नहीं आ रहा कि मैं नमाजी बन गया, मैं हाजी साहब बन गया, मैं जो है मुफ्ती बन गया, आलिम बन गया, फाजिल बन गया, इससे मेरे अंदर तो तकब्बुर नहीं आ रहा। कहीं मुझे ये देखना है, ये समझना है मुझे, और क्या मैं सामने वालों को हकीर तो नहीं समझ रहा, कहीं कमतर तो नहीं समझ रहा। नेकी इस चीज का नाम है कि बंदा अपने आप को सबसे हकीर समझे और अपने सिवा सबको अपने से ज्यादा ताजीम वाला समझे, सबको लायक ताजीम समझे कि सब लायक ताजीम है मेरे अलावा, मैं किस ताजीम के लायक हूं, मैं किस इज्जत के लायक हूं। ये नेकी है, असल में इसे ही नेकी कहते हैं। तीसरा तरीका, अगर दिल को सख्त कर दे तो उसकी जांच किस तरह होगी? उसकी जांच इस तरीके से होगी कि, अच्छा एक चीज और बता दूं, इल्म से दिल नरम नहीं होता कभी भी, इल्म से दिल नरम नहीं होता, इल्म से दिल सख्त हो सकता है, इल्म से दिल और सख्त हो सकता है, नरम नहीं होता। क्योंकि इल्म जो है ना इंसान के अंदर कई मरतबा तकब्बुर लाता है, और आप देखो ना शैतान किस वजह से मारा गया, इल्म की वजह से। तो इल्म नरमी नहीं लाता, तकब्बुर लाता है। तो नरमी क्या लाता है? नरमी लाता है जिक्र, दिल को नर्म करता है जिक्र। जिक्र मतलब याद करना, किसको याद करना? अल्लाह को याद करना, मौत को याद करना, कब्र को याद करना, हश्र को याद करना। इंसान ख्याल करे कि मैं कहाँ हूँ और कहाँ जाने वाला, आज जमीन के ऊपर हूँ, कल जमीन के अंदर जाना है मुझे, हश्र के दिन अल्लाह के सामने खड़ा होना है, कब्र को भी याद करना है, मौत को भी याद करना है, हश्र को भी याद करना है, अल्लाह को भी याद करना है। इस जिक्र से धीरे धीरे दिल नरम हो जाता है और उसे एहसास होता है कि मैं किसी लायक नहीं हूँ, कल भी मिट्टी में था और आज जो है इस दुनिया में खड़ा हूँ, कल फिर मिट्टी में चला जाऊंगा। यही इंसान की कैफियत होती है। और चौथी और आखिरी जो वार था शैतान का, कि वो जो है आपको इस बात का एहसास दिला देता है कि साहब जो है सब दुनिया वैसे ही चल रही है तो आप भी चलते रहो, क्या परेशानी है, और अल्लाह जो चाहता है वही होता है, तो अल्लाह ने चाहा इसलिए मैं झूठ बोल रहा हूँ, माज़अल्लाह, ऐसा दिल में डाल देता है। तो ये गुनाहों की आदत को जब फितरत समझ लेता है ना, तो उसका तरीका ये है कि आप इससे यूँ बच सकते हैं कि आप उस वक्त इस बात को याद करें जब आपको मायूसी के ठिकाने पर पहुंचा दे और आप यूं समझे कि साहब ये जो है सारी दुनिया फितरत के एतबार से चल रही है, अल्लाह के एतबार से चल रही है, तो मैं भी वही कर रहा हूँ। तो आपको इस बात का ख्याल रखना है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त गुनाहों पर कभी भी किसी की मदद नहीं करता। गुनाह रब्बे ज़ुल जलाल इससे पाक है, बरी है, वो समद है, बेनियाज है, वो पाक है, सुबहान है, उसकी शान यही है, वो हर ऐब से पाक है। तो गुनाहों पर आपको कैसे मददगार कर सकता है, किस तरह मददगार बन सकता है? पता चला गुनाह इंसान के नफ्स का वार है, शैतान का वार है। लिहाजा हमें क्या करना है, उस वक्त हमें यह मानना है कि ये कहीं ना कहीं शैतान की तरफ से है। और जब मायूसी हमारे अंदर आ जाए कि साहब अब तो मैंने इतने गुनाह कर लिया, अब तो रास्ता कोई बचा ही नहीं, अब मैं कहाँ जाऊंगा, तो उस वक्त आपको याद करना है कि इस दुनिया के अंदर लाखों करोड़ों लोग ऐसे आए जो अपनी जिंदगी के आखिरी हिस्से में तौबा करने की वजह से अल्लाह की विलायत को पा लिया। सिर्फ माफ नहीं हुए, बख्शे नहीं गए, बल्कि उन्होंने अल्लाह की विलायत को पा लिया। तो जब उन्होंने अल्लाह की विलायत को पा लिया, तो अगर हम भी तौबा कर लें तो हमें भी रब्बे ज़ुल जलाल माफ फरमा देगा। और वो तो करीम है, बख्शना उसकी आदत है, उसे तो बंदों को बख्शना उसका पसंदीदा अमल है। वो तो बुला बुला करके बख्शता है कि तुम आओ तो सही किसी भी बहाने से, मैं तो बख्शने को तैयार हूं। तुम एक तरीका तो तलाश करो, तुम एक बात तो करो ऐसी। वो किसी ने सिर्फ जो है रुका उठा लिया जिसमें बिस्मिल्लाह लिखा था, तो उस रुकए को उठाने की वजह से शराबी, सालों का शराबी, शराब पीने वाला, शराब का आदी, लेकिन हुआ क्या, जब रुकए को उठाया तो इतनी इज्जत अता फरमाई कि सिर्फ उसे बख्शा नहीं, शराब की आदत नहीं छुड़ाई, बल्कि उसे अपना वली बना लिया। और इस शान का वली बनाया कि जब तक जिंदा रहे, जिस शहर से गुजरते थे उस शहर के जानवर रोड के ऊपर, रास्ते के ऊपर नजासती नहीं किया करते। ये बिशरहाफी की इज्जत है। तो ये बिशरहाफी को इज्जत मिली कैसे? ऐसे मिली कि उन्होंने अपने, जब मौका मिला ना अल्लाह की तौफीक पाने का, तो उन्होंने मौका छोड़ा नहीं, मौका फौरन उचका, फौरन उसे पकड़ा और पकड़ करके अल्लाह की बारगाह में तौबा कर ली।
تو یہی کرنا ہے، جب بھی موقع ملے فوراً توبہ کر لو، اپنے آپ کو جانچو، جب بھی نفس بھڑکانے کی کوشش کرے چھوٹے چھوٹے وار کرے، اس کے وار کو سمجھو کہ یہ نفس کا وار ہے اندر سے، یا نفس کا وار ہے۔ اگر آپ نے یہ سمجھ گئے اگر آپ، تو یقین جانو اللہ پاک آپ کو اس دنیا میں گناہوں سے بالکل پاکیزگی کے ساتھ اپنے قریب بلائے گا۔ صرف ایک طریقہ ڈھونڈنا ہے، ہمیں نفس کو پہچاننا ہے۔ اللہ پاک ہم تمام کو نفس کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے، گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ استغفر اللہ العظیم وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔